खुदावंद की तारीफ हो, उसके जिंदा नाम की सताइश करते हैं। एक मरतबा फिर हमें ये मौका मिला कि हम खुदा की जिंदा आवाज़ को सुन सकें जो बियाबानों को हिला देती। हालेलुया। और याद रखें, वो शख्स जो खुदा की आवाज़ को सुनता है, खुदा उसको बरकत देता है। आमीन। जो शख्स खुदा की आवाज़ को सुनकर उस पर अमल करता है, खुदा उससे बरकत पर बरकत देता है। आमीन। मैं सुनना ही काफ़ी नहीं, उस पर अमल भी करना। कल रात मैं दुआ कर रहा था और मैंने खुदावंद से रहनुमाई ली कि खुदावंद मैं क्या बात करूं, मैं क्या तेरी कलीसिया को बताऊं। तो खुदावंद ने मेरी रहनुमाई की है। चंद बातें मैं आपके साथ शेयर करूंगा खुदा के कलाम को पढ़ने के हवाले से, बाइबल मुकद्दस को पढ़ने के हवाले से। तो ज़बूर 119 मेरे साथ निकालिए, उसकी आयत नंबर 133, वर्स नंबर 133, साम नंबर 119। ज़बूर 119 उसकी आयत नंबर 133। और जिंदा कलाम में यूं मरकूम है, अपने कलाम में मेरी रहनुमाई कर, कोई बदकारी मुझ पर तसल्लुत ना पाए। आमीन। अपने कलाम में मेरी रहनुमाई। जब आप बाइबल मुकद्दस को पकड़ते हैं, इसको खोलते हैं, इसको पढ़ना शुरू करते हैं, इस पर गौर करना शुरू करते हैं, ये आपको लीड करना शुरू कर देती है, ये आपको गाइड करना शुरू कर देती है। एक कामयाब जिंदगी जो है, कामयाब फैसलों का तसलसल होती है। सुने इसको दोबारा, एक कामयाब जिंदगी कामयाब फैसलों का तसलसल। आप जब सुबह उठते हैं, हर रोज कितने ही फैसले लेते हैं आप। आज कपड़े धोएं कि ना धोएं, ये एक फैसला है। आप कहते हैं चलो आज ही धो लेते, आपने धो लिए। कई बार आप कहते हैं नहीं कल धो लेंगे, अगले दिन कोई मेहमान आ जाता है, फिर वो पेंडिंग हो जाता है। उस दिन आप धोना चाहते थे लेकिन मेहमान आ गए, आपका काम पेंडिंग हो गया, आगे जाता है। तो जो फैसले हैं मेरी और आपकी जिंदगी के, वो हमारी जिंदगी को बनाते हैं, वो हमारी जिंदगी को तश्कील देते हैं। और खुदा का कलाम हमारी रहनुमाई करता है ताकि हम दुरुस्त फैसले कर सकें। वो शख्स जिसका दिमाग खुदा के कलाम से खाली है, वो जो फैसले करता है वो लोगों से पूछताछ के करता है। वो अपनी जिंदगी के माजी के जो साल गुजरे हैं उसके एक्सपीरियंस की बेस पे फैसले करता है। माजी में उसने गलतियां की हैं और यकीनन वो अब भी गलतियां करेगा। इर्द गिर्द से जो इंफॉर्मेशन आपको मिल रही है, जरूरी नहीं कि वो ठीक हो, वो गलत होगी। कोई बंदा आपको मशवरा दे रहा है, आप नहीं जानते कि वो आपको खुलूस नीयत से मशवरा दे रहा है, वो आपको फंसाना चाहता है, या जिस चीज का आप उससे पूछ रहे हैं उसको तजर्बा है भी या नहीं है। मैंने तो ये देखा है, जिस चीज का हमें नहीं भी पता होता, अगर हमसे मशवरा मांगा जाए हम जरूर देते हैं। हम कहते हैं कि ये एक अच्छी बात है, उसने मुझसे पूछा है तो मैं दस ही दें। लेकिन क्या ही अच्छी बात हो कि मैं और आप कहें कि सर इस काम के बारे में तो मुझे बिल्कुल इल्म नहीं, मुझे तो पता ही नहीं इस चीज का, सॉरी मैं इसमें आपकी रहनुमाई नहीं कर सकता। इसमें हमारी मोहब्बत है किसी दूसरे के लिए कि यार ये मेरा भाई है, ये मेरी बहन है, इसने मुझसे मशवरा मांगा है लेकिन मुझे तो इस चीज के बारे में कुछ इल्म नहीं। मुझे चाहिए कि मैं माफी मांग लूं और मैं कहूं कि मैं इस मामले के बारे में कुछ नहीं जानता। लेकिन हम ऐसा नहीं कहते, बल्कि जो कुछ हमारे जहन में होता है हम उसको बता देते हैं। और फिर वो शख्स नुकसान उठाता है और फिर वो सोचता है कि मेरी फलां बहन ने मुझे गलत मशवरा दे के फंसाया। तो जो मशवरे आप इर्द गिर्द से ले रहे हैं वो भी गलत हो सकते हैं, जो फैसले आप खुद कर रहे हैं वो भी गलत हो सकते हैं। लेकिन खुदा का कलाम जब आपकी रहनुमाई करेगा तो आप गलत फैसला नहीं करेंगे। आमीन। तो जरा सोचिए कि मुझे और आपको कितना ज्यादा कलाम पढ़ना चाहिए। ये वो वाहिद मटेरियल है जो आपकी लाइफ को बिल्ड कर सकता है। कलाम जो है खुदाम यीशु मसीह की, अगर आप जिंदगी को पढ़ें, क्राइस्ट की खिदमत के ताल्लुक से पढ़ें, तो यीशु मसीह ने सबसे पहले जिस चीज के ताल्लुक से मुनादी करना शुरू की वो तौबा के हवाले से थी। मैं आपको ये नहीं कह रहा कि आप उठें और बस बाइबल पढ़ना शुरू कर दें और फिर करिश्मात देखें और तब्दीलियां देखें। आपको वो कुछ मानना पड़ेगा जो बाइबल मुकद्दस बताती है। महज पढ़ने से बात नहीं बननी। यीशु मसीह ने कहा तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही। ये रहनुमाई कौन दे रहा है? जब आप बाइबल पढ़ते हैं तो बाइबल में ये लिखा है, यीशु मसीह ने कहा तौबा करो। इसका मतलब है बाइबल मुकद्दस आपकी रहनुमाई कर रही है कि बेटा बेटी उतनी देर तक तू कामयाब नहीं हो सकती जब तक तू तौबा ना करे। उतनी देर तक तू मेरे खानदान की फर्द नहीं बन सकती, उतनी देर तक तू मेरे खानदान का फर्द नहीं बन सकता जब तक तू यीशु मसीह के खून को अपने ऊपर ना ले ले, जब तक तू यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा ना मान ले। ये बाइबल मुकद्दस की तालीम है। बाइबल मुकद्दस गाइड कर रही है दुनिया को
7 अरब से जायद दुनिया को बाइबल मुकद्दस से रहनुमाई दे रही है, उन्हें बुला रही है, उन्हें तरबियत दे रही है कि यीशु मसीह को कबूल कर लो, अगर बचना चाहते हो तो यीशु मसीह के पास आओ। बहुत से लोगों ने यीशु मसीह को कबूल किया, तौबा कर ली और उन्होंने एक बात मान ली। इससे आगे अब क्या है आपको पता है? अगर आप ओल्ड टेस्टामेंट को पढ़ें, खुदा ने कितने लोगों को बताया। मैंने काफ़ी बाइबल मुकद्दस के किरदारों के ऊपर कलाम सुनाया गुजरे महीनों में, और उनके अंदर मैंने एक चीज़ जो आप लोगों के साथ शेयर की वो ये थी कि खुदा कॉल करता है, खुदा बुलाता है किसी भी शख्स को और खुदा उसको बरकत देता है उसके रिस्पॉन्स पर। आमीन। खुदा ने आपको बुलाया, आप आए, किस नियत से आए, इस पर बातचीत होगी। यीशु मसीह सबको बुला रहा है, सबको रहनुमाई दे रहा, आओ भाई, मैंने तुम्हारे लिए खून बहाया है, मैंने तुम्हारे लिए कफारा दिया है, मैंने तुम्हारे लिए जान दी है, मेरे लहू से धुल जाओ, पाक हो जाओ और खुदा के फर्जंद बन जाओ, बेटे और बेटियां बन जाओ। अपने कलाम में मेरी रहनुमाई का, खुदा का कलाम आपको रहनुमाई देगा। बीइंग अ शौहर, आपने अपनी बीवी के साथ कैसे चलना। खुदा का कलाम आपको रहनुमाई देगा बहसीयत बीवी, मैं अपने शौहर के साथ कैसे जिंदगी बसर करूं। बहसीयत सास, मुझे कैसा होना चाहिए। बहसीयत दामाद, मुझे कैसा होना चाहिए। बहसीयत बेटा या बेटी, मुझे कैसा होना चाहिए। बहसीयत मोहल्लेदार, मुझे कैसा होना चाहिए। खुदा का कलाम गाइड करता है, पूरी तालीम मौजूद है। जो कोई पढ़ेगा और इसको अपनी जिंदगी का नस्मुलैन बना लेगा, इसी फ्रेम के अंदर आगे बढ़ेगा, खुदा उसको ब्लेस करेगा। तो ज़बूर नबी कहता है कि खुदावंद अपने कलाम में मेरी रहनुमाई कर, क्योंकि वो ये बात जानता है जब तक मैं खुदा के कलाम से गाइड ना किया जाऊं, जब तक खुदा मुझे गाइड ना करे, जब तक खुदा मुझे रहनुमाई ना दे, मैं अपनी जिंदगी के लिए बेहतरीन फैसले नहीं कर सकता। कोई शौहर अपनी बीवी को ट्रीट करता है अपनी सोच के मुताबिक। मियां बीवी के दरमियान जो तसादुम है वो ये है, शौहर की ये ख्वाहिश होती है कि मेरी बीवी वैसी बन जाए जैसी मेरे जहन में है, ऐसे है ना, और बीवी का ये ख्याल है कि मेरा बंदा बिल्कुल वैसा ही बन जाए जैसा मैं सोचती हूं कि उससे होना चाहिए। अपने बहन भाइयों को ना मिले, जिथे मैं कमा बस होते ही जाए, है ना। ऐसे होता कि नहीं होता? कई बीवियों के ताल्लुक से हमें यह सुनने को मिलता है, उन्हें रिश्तेदार छड़ाते, उसने सिर्फ उन लोगों को मिलना पसंद किया जो उसको अच्छे तरीके से बुलाते थे। वो ये नहीं सोचती कि ये मेरे शौहर के रिश्तेदार हैं, ये उसके अजीज हैं और अपनी जिंदगी का एक बड़ा हिस्सा इसने इन्हीं के साथ गुजारा है, और मुझ पर यह वाजिब है कि मैं अपने शौहर से ज्यादा उनकी रिस्पेक्ट करूं, क्योंकि मैं अब अपने शौहर से अलग नहीं हूं, हम दोनों एक तन हैं। आमीन। ये सारी एजुकेशन कहां से आ रही है? बाइबल से आ रही है। बाइबल हमें यह सिखा रही है कि हम एक जिस्म हैं, एक तन हैं, हमारी एक नेचर होनी चाहिए मसीह में रहकर। वैसे तो हमारे जहन फर्क होते हैं, मियां बीवी का जहन फर्क होता है एक दूसरे से, लेकिन उस रिश्ते के अंदर, उस बाउंड्रीज के अंदर, जिसके अंदर वो खुद खुदा की मर्जी से आए हैं। कलीसिया के सामने उन्होंने इकरार किया था कि खुदावंद हम ऐसा करेंगे, ऐसा करेंगे, ऐसा करेंगे, सब कुछ वैसा ही होगा जैसे जैसे फादर या पादरी कहता है जी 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 जी, और वो होता है, इकरारनामा हो जाता है। उसके बाद फिर वो इकरारनामा पता नहीं कहाँ गुम हो जाता है, फिर हमारा अपना एक निकलता है बयानिया बाहर, और वो बयानिया टोटली खुदा के कलाम से ऑपोजिट होता है। फिर हम उसके ऊपर लड़ाई झगड़े करते हैं और सारी उम्र इसी तरह गुजर जाती है। मैं तेरी फुफिन नूं मिलना, खबरदार जो साढ़े कार हो, जो आएगी तो फिर मैं नहीं, मैं चली जाऊंगा। अच्छा, इसी तरह से जिंदगी गुजर जाती है। लेकिन कलाम तो हमें बताता है कि वो दोनों एक तन है। बीवी के रिश्तेदार शौहर के रिश्तेदार है, शौहर के रिश्तेदार बीवी के रिश्तेदार है, तो मामला तो एक जैसा है। लेकिन हम अपनी जिंदगी के मामलात को डील करते हैं अपने तौर से। जैसा मैंने आपको पहले बताया, बीवी सोचती मेरा शौहर वैसा हो जाए जैसा मैं अपना जहन बना के आई, मेरी बीवी वैसी हो जाए जैसा मैं चाहता हूं। क्या ही अच्छा हो कि हम कहें खुदावंद वो मेरी मानिंद ना बने, मेरी सोच के मुताबिक ना बने, वो वैसा बन जाए या वैसी बन जाए जैसा तू चाहता। क्या ये अच्छी बात नहीं? अपने कलाम में मेरी रहनुमाई कर। अगर आपने तौबा कर ली है तो कहानी यहां पे खत्म नहीं हो जाती, मजीद रहनुमाई बाकी है। आपने अपने रिश्तों में कैसे मूव करना है। अगर आप एक मुलाजिम हैं, एक जगह पर काम करते हैं, बाइबल मुकद्दस तालीम देती है कि अपने मालिक की किस तरह से ऑनर करनी है, किस तरह से उसको रिस्पेक्ट देनी है, किस तरह ताबे रहना है, किस तरह ईमानदारी से काम करना है, ताकि कोई ये ना कहे कि ये मसीही था और ये चोर है। एक मसीही के लिए ये जरूरी है कि वो जहां कहीं काम करता है, जो भी बिजनेस करता है, उसके अंदर वो ईमानदार हो, वो दयानतदार हो, और ये तालीम बाइबल मुकद्दस हमें देती है। एक मसीही को दयानतदार और ईमानदार होना चाहिए,
تاکہ وہ کلام نہ بھی سنائے تو اس کے کلام سے مسیح کا جلال ظاہر۔ محض کلام سنانا کافی نہیں ہے، اپنی زندگی کو پریکٹیکل بھی بنانا ضروری ہے۔ یہ ساری رہنمائی ہمیں خدا کے کلام سے ملتی ہے۔ کیا آپ نے خدا کے کلام کو کبھی اس طرح سے پڑھا ہے کہ خداوند مجھے گائیڈ کر، میں نے اپنی زندگی کے اندر رشتوں میں کس طرح سے آگے بڑھنا ہے، میں نے اپنے پادری کی کس طرح سے رسپیکٹ کرنی ہے، میں نے کلیسیا کے اندر کیا بہیو رکھنا ہے، میں نے کس طرح سے کلیسیا کے اندر اٹھنا بیٹھنا ہے۔ کلیسیا کے اندر میں آتا ہوں، مجھے پادری کے فرائض یاد ہیں، لیکن میرے فرائض کیا ہیں مجھے پتا ہونے چاہیے۔ بینگ اے پاسٹر مجھے پتا ہونا چاہیے کہ مجھے کیا کچھ کرنا ہے کلیسیا کے لیے۔ تو زبور نویس کہتا ہے میری رہنمائی کر۔ کیا آپ نے کبھی خدا سے کہا ہے کہ خداوند میری رہنمائی کر، اپنے کلام سے میری رہنمائی؟ ہم تو خدا کے پاس ایک بس پلان لے کے جاتے ہیں، خداوند تو ایسا کر، بس پھر روزے بھی ہوں دینے ہوتے سے، اس پیکج میں روزے بھی ہیں، دعاواں بھی ہیں، گوڈے ٹیک کے روزے بھی ہیں، سب کچھ ہے۔ پادریاں تو فون کال کر کے دعا کروانی بھی اور چیز شامل ہے، وہ پیکج ہے پورا۔ اور اس پیکج کی بنیاد کیا ہے؟ آپ کی اپنی ایک سوچ۔ آپ رات کو اٹھے، صبح ایک ذہن میں خیال آیا، آپ نے کہا بس ہونا جی ہونا چاہیے، اور دعا شروع ہو گئی اس پہ، کرتے جا رہے ہیں دعا کرتے جا رہے ہیں۔ پادریوں نے بھی مگر لا لیا، پادری اینو فون کر اینو فون کر، اور چونکہ فون آ گیا ہے، یوٹیوب آ گیا، یوٹیوب کے ذریعے لوگ نمبر لے لیتے ہیں، میرا نمبر لے لیتے ہیں، ان کے نمبر لے لیتے ہیں، پتہ نہیں کس کس پادری کے نمبر ان کے پاس ہیں۔ ایک بہن نے دبئی سے کال کی، اس نے کہا جی جب میری چھٹی ہوتی میں سارا دن پادریوں سے باتیں کرتی رہتی ہوں۔ میں کہا باجی کتنا چنگا ہوں کہ تو چھٹی کی تھی، تو خدا نہ گلاں کرتی، پادری تو تیرا دماغ ہی خراب کریں گے، کوئی کچھ کہے گا، کوئی کچھ کہے گا، کوئی کچھ کہے گا، کوئی کچھ کہے گا، تو ان سے الجھتی رہے گی، دوسرے پادری کی بات اس کو بتائے گی کہ نہیں نہیں میں نے تو یہ سیکھا ہے، فلانا پادری تو یہ کہتا ہے۔ اس کا کیا، یہ کیا رفاقت؟ اپنے چرچ کے اندر رفاقت رکھیں، لوگوں کے ساتھ، ان کے گھر میں جائیں، ان کے ساتھ دعا کریں، ان کو اپنے گھر میں بلائیں، مل کر دعا کریں، پاسٹر کے ساتھ مل کر دعا کریں۔ جب پریئر میٹنگ بدھ کو ہوتی ہے یہاں پہ آیا کریں اور دعا کیا کریں، اپنے مسائل بتایا کریں، دوسروں کے مسائل کو جانیے۔ جب آپ پریئر میٹنگ میں آتے ہیں آپ کو دوسروں کے مسائل سے آگہی ملتی، آپ کو پتا چلتا ہے کہ ہماری کلیسیا کی جو فلاں فیملی ہے وہ اس پرابلم سے گزر رہی ہے، ہم نے اس کے لیے دعا کرنی ہے، ہم نے اس کے لیے آنسو بہانے ہیں۔ اور جب آپ کوئی مسئلہ رکھیں گے وہ سب کو پتا چل جائے گا، سب اپنے گھروں میں بھی دعا کریں گے، یہاں پہ بھی دعا کریں گے۔ پریئر میٹنگ میں آنے کا یہ فائدہ ہے، دعائیا عبادت کے اندر ضرور شرکت کریں تاکہ آپ کو کلیسیا کے مسائل کا پتا ہو۔ خالی پادری کو ہی پتا ہوتا ہے، کئی بار پادری تے نہ بوجھ آتا انہوں بھی نہیں کہیں پھر یاد رہنا۔ جب کلیسیا ایک دوسرے کا بوجھ اٹھائے گی اور پاسٹر کے ساتھ مل کر کام کرے گی تو خدا اس کلیسیا کو باعث برکت بنائے گا۔ یہ رہنمائی مجھے اور آپ کو کہاں سے ملے گی؟ خدا کے کلام سے۔ جب ہم خدا کے کلام کو اس طرح سے پڑھیں گے کہ خداوند تو میری رہنمائی کر، میں کس طرح سے آگے بڑھوں، اس طرح سے نہیں کہ آپ کے ذہن میں کوئی بھی خیال آیا آپ اٹھے اور اس پہ روزے رکھنے شروع کر دیے بغیر سوچ سمجھ۔ جب جنگ ہوتی ہے، کوئی گھر بنایا جاتا ہے، کسی کو دعوت پہ بلایا جاتا ہے، تو اس کے لیے کتنی پلاننگ ہوتی ہے؟ پلاننگ ہوتی کہ نہیں ہوتی؟ یہ گھر بنانا ہے، سیڑھیاں، سب سے زیادہ سیڑھیاں اور غسلخانہ مسئلہ پیدا کرتا ہے کنسٹرکشن کے دوران۔ سیڑھیاں کہاں سے اٹھیں گی اور غسلخانہ کہاں پہ ہوگا تاکہ سارے آن جان جسانی ہو۔ کئی بزرگ بھی ہوتے ہیں ان سے سیڑھیاں نہیں چڑھی جاتی۔ جو کنسٹرکشن کے لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی واش روم اور سیڑھیاں ہمیشہ کنسٹرکشن میں زیادہ مشکل کا باعث بنتی ہے، تو پلاننگ کی جاتی ہے۔ لیکن جب ہم خدا کے پاس آتے ہیں، ہم خدا کے ساتھ مشورہ کرنا پسند نہیں کرتے، ہم خدا کو کہتے ہیں خداوند یہ میری سوچ ہے، یہ میرا خیال ہے، یہ میرا ارادہ ہے، یہ میری وش ہے، بس تو اس کو پورا کر۔ لیکن زبور نویس تو کہتا ہے میری رہنمائی کر۔ اس کا مطلب ہے وہ یہ کہتا کہ خداوند میں اتنا عقل مند نہیں ہوں، میں اپنی زندگی کے معاملات کو اس طرح سے نہیں سمجھتا جس طرح سے تو سمجھتا ہوں۔ اگر تو مجھے گائیڈ کرے گا تو میرا بھلا ہوگا، اگر میں تجھے گائیڈ کروں گا تو میرا نقصان ہوگا۔ خدا کو گائیڈ نہ کریں، خدا سے گائیڈ لائن لیں تاکہ ہماری ترقی ہو۔ اس بات کو سمجھ گیا؟ آمین۔ تو جب آپ بائبل مقدس پڑھتے ہیں خدا آپ کو درست ڈائریکشن کی طرف لے کر جاتا ہے۔ میں نے کیا کرنا ہے، میری ذمہ داری فیملی میں کیا ہے، میں فیملی کو جوڑنے کے لیے کیا کردار ادا کر سکتا ہوں، میری وجہ سے فیملی کو کیا فائدہ ہو سکتا ہے، میری وجہ سے میرے چرچ کو کیا فائدہ ہو سکتا ہے۔ آپ سمجھ گئے کہ آپ نے بائبل کو کیوں پڑھنا ہے؟ کیوں پڑھنا ہے جی؟ تاکہ آپ کو رہنمائی مل سکے۔ خدا آپ کو برکت دے۔ اور زبور 19 میں اس کی 7ویں آیت میں لکھا ہے خداوند کی شہادت برحق ہے۔ کیا ہے جی؟ خدا کا کلام برحق ہے، جیسے کہتے ہیں نا پتھر پہ لکیر، نادان کو دانش بخشتی۔ خدا کا کلام کیا کرتا ہے؟ ایک نادان آدمی کو دانش مند بنا دیتا ہے۔ جب وہ خدا سے رہنمائی لے لیتا ہے، اس پر عمل کرنا شروع کر دیتا ہے تو دانائی کا آغاز ہو جاتا ہے۔ تھا وہ نادان، زندگی کے معاملات کو نہیں جانتا تھا، بے وقوفی سے چلتا رہا، باپ کو ستاتا رہا، بیوی کو مارتا رہا، پادریوں کو گالیاں نکالتا رہا، ہر ایک کو دکھ اور تکلیف دیتا رہا، اپنی زندگی کے ہر ایک معاملے کو
اس نے مس مینج کیا، ہر ایک چیز کو خراب کرتا رہا، لیکن ایک وقت میں اس نے خدا کا کلام سنا یا خدا کا کلام پڑھا، اس نے توبہ کر لی، اس نے اپنی زندگی خداوند کو دے دی، اس نے خداوند سے رہنمائی لینا شروع کر دی۔ جیسے ہی اس نے خدا سے رہنمائی لینا شروع کر دی، خدا کی رہنمائی میں ہی دانش ہے۔ آمین۔ جب خدا آپ سے کلام کرتا ہے، خدا کے کلام میں دانش مندی کے تمام اوصاف موجود ہیں، اور زبور نویسی کہتا ہے کہ میں اپنے بزرگوں سے زیادہ عقل مند ہوں کیونکہ میں تیرے کلام پر عمل کرتا ہوں۔ جیسے جیسے آپ خدا کے کلام کو پڑھتے جائیں گے، خدا کے کلام پر عمل کریں گے، اور اس میں دوسروں کو شامل مت کریں کہ اگر دوسرا ایسا کرے گا تو پھر میں ایسا کر دوں گا، اگر دوسرا نہیں، خدا نے دوسرے کا ذکر ہی نہیں کیا، خدا تو ذکر ہی آپ کا کر رہا ہے۔ آپ کے وسیلے سے دوسروں کو فائدہ ہو، دوسروں کی وجہ سے آپ کو فائدہ ہو، اس کے بارے میں نہ سوچیں۔ آپ کیا کر سکتے ہیں، میٹر یہ ہے، اور خدا اسی میں ہمیں تیار کرنا چاہتا ہے۔ ہماری پرابلم یہ ہے، میرا بھائی میرے لیے کچھ نہیں کر رہا، میری بہن میرے لیے کچھ نہیں کر رہی، میرا باپ میرے لیے کچھ نہیں کر رہا، میرا باس میرے لیے کچھ نہیں کر رہا، میری حکومت میرے لیے کچھ نہیں کر رہی، وزیر اعظم کی کرنٹ ہے کچھ بھی نہیں کر رہے، پٹرول مہنگا کری یار۔ آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ بس خرید دیجئے، پٹرول خریدیں اور دعا کریں کہ خداوند یہ کیا مشکل ہمارے ملک پہ آ پڑی۔ دعا کریں، لکھا ہے راست باز کی دعا سے شہر سرفرازی پاتا ہے۔ میں اس دن سوچ رہا تھا پاکستان کا شاید کوئی ایسا شہر ہو جہاں پہ مسیحی نہیں ہے، شاید ہی کوئی ایسا شہر ہو جہاں مسیحی نہیں ہے، ورنہ مجھے اس علاقے سے بھی کالیں آ رہی ہیں جہاں میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ کلیسیاں ہوں گی۔ وہ لوگ کہتے ہیں یہاں پہ کلیسیاں ہیں، اور مجھے کلام صاحب کی بلا رہے ہیں، ہمارے ساتھیوں کو بلا رہے ہیں۔ لوگ ہیں پورے پاکستان کے اندر کلیسیاں موجود ہیں، لیکن کیا وہ کلیسیاں ایکٹیو ہیں؟ وہ دعا کر رہی ہیں؟ لاہور کے اندر جتنی کلیسیاں ہیں صرف لاہور کے لیے چلو دعا کر لو۔ راست باز کی دعا سے شہر سرفرازی پاتا ہے، یہ کلام ہمیں سکھا رہا ہے۔ اس پر عمل کس نے کرنا ہے؟ ہم عمل نہیں کر رہے، اسی لیے ہماری زندگی کے اندر آج وہ بلیسنگز نہیں ہے جو خدا ہماری زندگی میں دیکھنا چاہتا ہے۔ تو خدا کیا کرتا ہے؟ نادان کو دانش مند بنا دیتا ہے۔ ایک ایسا آدمی جس کی کوئی وقت نہیں ہوتی، جس کو فیملی کے اندر پیچھے پیچھے ہی رکھا جاتا ہے، جڑا خود بھی پیچھے پیچھے ہی رہتا ہے، تھوڑا جو پیچھے کرتے ہیں تھوڑا جو ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کے اندر کانفیڈنس نہیں ہوتا۔ لیکن جب اس کے اندر خدا کا کلام آ جاتا ہے، خدا اس کی پرسنالٹی کی ورتھ بناتا ہے، اس کو لوگوں کے سامنے نمایاں کرتا ہے۔ زبور میں لکھا ہے عزت تیری بتاوے گا، زبور 20 میں۔ یعقوب کا خدا رسپیکٹ بناتا ہے اس شخص کی جو خدا کے کلام کو اپنے دل میں محفوظ کر لے۔ خدا اس کو اوپر لاتا ہے، اور پھر اس کا مشورہ جب لوگوں کے درمیان جاتا ہے، جیسے درخواستیں جاتی ہیں، آپ کو پتا ہے کسی جاب کے لیے بہت سی درخواستیں جاتی ہیں، پھر ایک دو بندے چن لیے جاتے ہیں، انہیں شارٹ لسٹ کیا جاتا ہے، ان کا انٹرویو ہوتا ہے، ان کو جاب پہ رکھ لیا جاتا ہے۔ اسی طرح مشورے بھی ہوتے ہیں فیملی کے اندر، اس کا مشورہ، اس کا مشورہ، اس کا۔ لیکن وہ شخص جس کے اندر خدا کا کلام ہے، اس کا مشورہ سب کے اوپر آ جائے گا، سب کو اس کی بات ماننی پڑے گی، کیونکہ اس کی بات اپنی بات نہیں ہے، خدا کے کلام کی بات۔ تو خدا کیا کرتا ہے؟ نادان کو دانش مند بنا دیتا ہے، اس کو دانش بخش دیتا ہے، حکمت دے دیتا ہے، ڈیوائن وزڈم اس کے پاس آ جاتی ہے، الہی حکمت اس کی لائف کے اندر کام کرتی ہے، اور وہ معاملات کو دوسرے لوگوں کی طرح ڈیل نہیں کرتا، وہ معاملات کو خدا کی حکمت سے ڈیل کرتا ہے، خدا کے کلام کی رہنمائی سے۔ جیکی پولینجر کی کتاب تھی ازدہے کا تعاقب، اور اس لیڈی نے جاپان کے اندر خدمت کی۔ اور پھر ایک اور کتاب تھی جس کا عنوان تھا خداوند تو کیا چاہتا ہے، اس کے رائٹر کا مجھے نام بھول گیا، وہ بھی لیڈی تھی ایک۔ لیکن اس کتاب کی جو خوبصورت چیز ہے وہ یہ کہ وہ لیڈی جب اپنے گھر سے نکلتی ہے تو خدا اس سے بات کرنا شروع کر دیتی۔ وہ کہتی خداوند میرے پاس تو کرایہ نہیں، تو میں نے تو جانا ہے۔ خدا کہتا بس میں بیٹھو، کہتی اچھا جی بس میں۔ اس کو آیت خدا دیتا ہے، وہ بس میں بیٹھ جاتی ہے، اب کرایہ نہیں ہے، بس میں بیٹھی ہوئی ہے، اور وہ بے فکر ہے کہ میں بیٹھ گئی ہوں، یہ کہ مجھے اتار نہ دے۔ اس نے کہا بھی خدا نے میری رہنمائی کی، میں بیٹھ گئی۔ اس قدر رابطے میں خدا سے جو شخص رہتا ہے، خدا اس سے بات کرتا ہے۔ جو شخص خدا سے رابطے میں نہیں ہے، موٹر سائیکل پہ بھی جا رہا ہے تو انہیں کرنا جو ٹوٹیاں لائیاں ہی ہیں، ڈم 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 ڈم، اس سے کیا خدا بات کرے بھائی؟ گھر پہ آیا تو اس نے ٹی وی لگا لی، سونے سے پہلے اس نے سارے واٹس ایپ کے میسج دیکھ لی، اٹھتے سار بھی انہیں پہلے واٹس ایپ ہی پڑھے۔ ایسے بندے سے خدا کیا بات کرے گا جو خدا سے بات کرنے کا شوقین نہیں؟ لیکن جو شخص اپنے خدا کے ساتھ رابطے میں ہے، کیا خدا اس کے لیے خاموش رہے گا؟ بتائیں مجھے۔ خدا نے کہا میں کیا اپنے دوست سے ابراہم سے اس بات کو پوشیدہ رکھوں؟ یہ کیسی عجیب بات ہے۔ خدا اپنے لوگوں کو جو اس پہ ایمان رکھتے ہیں، اس کے ساتھ چلتے ہیں، اپنا ہمراز بنا لیتا ہے۔ خدا انہیں بتاتا ہے، خدا انہیں گائیڈ کرتا ہے۔ آج ہمارے لیے پرابلم یہ ہے، ہم عقل سے خالی، اور عقل سے خالی کیوں ہے؟ کیونکہ کلام سے خالی۔ جو شخص کلام کو اپنے ذہن میں رکھتا ہے، اس کے مطابق چلتا ہے۔ کلام کو یاد کرنے سے بھی کوئی فائدہ نہیں، یہ بھی سن لیں۔ کئی لوگوں نے بڑے حوالے یاد کیے ہوئے، بھائی یاد ہی کیے،
उसको कभी इस्तेमाल में नहीं लाते, वो इस्तेमाल में उस वक्त लाते हैं जब उन्होंने लोगों को दबाना हो। फिर वो आयतें निकालते, कड़क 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 कड़क, इंज लिखे तेनों नहीं पता, इंज लिखे कड़क कड़क कड़क, उसके ऊपर बिजलियां बरसाते हैं कलाम, लेकिन वो खुद कभी कलाम को यूज नहीं करते। जब झगड़ा हो जाता है, कलाम उसने पढ़ा है, कलाम में लिखा है कि भाई शाम तक खफगी नहीं रहनी चाहिए, अब उस पर लाजिम है, उसने पढ़ा हुआ है, वो कलाम उसको याद आ रहा है कि भाई सुलह कर। अब वो क्या करता, शाम हो रही, कहता नहीं कल सुबह कराऊंगा। क्या उसने किया है, डिसोबे किया उसने खुदा के कलाम को, उबे नहीं किया। कलाम उसने पढ़ा जरूर था लेकिन अमल नहीं किया। यहाँ पे अगले दिन सुबह जब उसने सोचा कि मैं सुलह कराऊं, शैतान ने कहा यार वैसे देर हो गई, देखना है वो खफा रहता है मुझसे कब तक, मैंने सोचा है कि इस बार ना बोलूं पहले। देखना है वो खफा रहता है मुझसे कब तक, ऐ शैतान कह रहे हो बेटा, वो किन्नी की देर ते तो नाराज रहेगा, तुम ही तो देखो किन्नी मोहब्बत करता तेरे नाल, चुप रह तू ही। कलाम उसे कह रहा था सुलह कर ले, कलाम को रिजेक्ट कर दिया। अगले दिन शैतान का शेर सुन ले जो उसके कानों में बड़ा मीठा मीठा आ गया। देखना है वो खफा रहता है मुझसे कब तक, मैंने सोचा है कि इस बार ना बोलूं। पहल वही करेगा, वो भी नहीं पहल करता, उन्होंने भी शैतान ने कहा शेर सुना, वो भी कहना क्या बात, बहुत ही अच्छा शेर है, वो भी सुन लेता, वो भी सुन लेता, दोनों कायम हो जाते। जैसे मुर्गी नहीं बैठ जाती आंडे ते कड़ुक होके, वो भी बैठ जाती, ना वो पीछे हटता ना वो पीछे हटता, और फिर मामला लंबा होता जाता, साल हर साल गुजर जाते हैं। पास्टर जसविन साहब हमें ये बताते हैं कि कराची में जब वो गए तो दो बहनें, जब उन्होंने कलाम सुनाया सुलह पे मोहब्बत पे, तो दो बहनें, दो औरतें थी बुजुर्ग, वो एक दूसरे के साथ मिलकर धाड़े मारकर रोने लगी। उन्होंने कहा भाई ये शुक्रगुजारी की इबादत है, ये तो ऐसा रो रही जैसे कोई फौतगी हो गई। तो उन्होंने कहा शायद इन्हें को बुरी खबर मिली है दौराने इबादत। तो उन्होंने कहा ये क्या बात है, उन्होंने कहा ये दो बहनें हैं, ये 25 साल से लड़ी हुई थी और आज इनका दिल टूटा है। 25 साल शैतान की ही बात सुनती रही और 26वें साल में आकर खुदा के खादम की बात सुनी उन्होंने। फिर कहीं उनकी जिंदगी बदली, फिर कहीं उनके हालात बदले। तो खुदा की बात माने, शैतान की ना माने। शैतान कहना तू ना बोल, तू वड्डा है, चुप। वो कहता तू छोटा है, उसको कहता तू वड्डा है, उन्होंने कहना तू छोटा है, उन्होंने तेरे को लाना चाहिए सी, तू छोटा है, तेना प्यार नहीं करता। कहता सही। और बड़े को जा कहना वो छोटा है, उन्होंने तेरे को माफी मांगनी चाहिए। देखें कैसा ट्रिक है उसके पास, जंतर मंतर बहुत है उसके पास। और उसके जंतर मंतर को कैंसिल कौन करता है, जिसके पास खुदा का कलाम है, रूह की तलवार है जिसके पास, वो दानिशमंद है। लेकिन जिसके पास खुदा की दानिश नहीं, वो नादान बन के शैतान की बात मानता जाता है, चलता जाता है, और शैतान उसको मौत की राहों पर डाल देता है और उसको जहन्नुम का वारिस बना देता है। खुदा का कलाम क्या करता है जी, नादान को दानिश बख्शता है। यशवा की किताब उसका पहला बाब उसकी 8वीं आयत पे लिखा है, शरीयत की किताब तेरे मुंह से ना हटे, तुझे दिन और रात इसका, और लिखा है जब तू ध्यान से इस पर अमल करेगा तभी तुझे एक बालमंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगा। कामयाबी का राज खुदा के कलाम में। यहां पर कितने लोग हैं जो कामयाब होना चाहते हैं? कामयाबी का आपको मतलब पता क्या है? कामयाबी कई किस्म की हो सकती है। कई लोगों के जहन में सिर्फ पैसा ही कामयाबी, वो समझते हैं कि शायद कामयाबी इसी में अगर बहुत पैसा कमा लो फिर सुकून ही सुकून। ऐसा नहीं। अगर आपने दौलत ही कमानी शुरू कर दी और कमाते रहे और आपने अपनी लाइफ को मैनेज नहीं किया तो ये दौलत आपके लिए वबाल बन जाएगी। आप बंदे को बंदा नहीं समझेंगे, बीवी को करके दफा हो जाए, बच्चा कर निकल जाए, क्योंकि पैसे का उसको खुमार है। ये कोई लाइफ तो नहीं है। बच्चे भी चले गए, बीवी भी चली गई है जी, माँ बाप ने भी काटता, कल ही बैठा कोठी च, एसी तेज कर रहा, एसी घटा रहा, एसी तेज कर रहा, एसी घटा रहा, टीवी चला रहा, बंद कर रहा, लेट रहा, उठ रहा, पानी पी रहा, कल ही। पैसा बहुत है, क्या ये कामयाबी? ये कामयाबी नहीं। कामयाबी ये है कि आप अपनी सारी लाइफ को मैनेज कर सकें, बीवी को रिस्पेक्ट दे सकें, अपने बच्चों को टाइम दे सकें, उनको अच्छा खाना दे सकें, अच्छी खुराक दे सकें, उन्हें मसीह से मुतारिफ करवा सकें, उनके साथ बैठकर दुआ कर सकें, उनके साथ बैठकर खुदा के कलाम को शेयर कर सकें कि आज मैंने खुदा के कलाम से बेटा ये सीखा है, मेरी बेटी मैंने आज खुदा के कलाम से सीखा है, आज आपने क्या सीखा? कामयाबी तो ये है। हमारी कामयाबी तो बस मैं तुहानू कमा के नहीं दे रहा, सारा दिन मैं बाहर फेरना वा, बीवी भी चुप कर जाती, हाँ बई यह काला सिया हो गया धुप च फिर मैं उन्होंने की कमा, मैं अंदर चिट्टी हो जानी क्रीमा ला ला, बीवी अंदर बह के क्रीमा लाई जा रही, वो चिट्टी हो जा रही, वो काला ही जा रहा। सोचें जरा लाइफ किस तरफ जा रही है। वो खूब कामयाब होगा। कामयाबी की डेफिनेशन कामयाब रिश्ते हैं।
آمین. آپ اپنے رشتوں کو کس طرح بیلنس کر پائے. آج لوگ رشتہ داروں کے خلاف باتیں کرتے ہیں اور رشتہ داروں سے تنگ پڑے ہوئے، لیکن کلام مقدس میں لکھا ہے میں انہیں رشتوں کی ڈوریوں سے کھینچوں گا. ان رشتوں کے اندر خدا نے ایک ایسی کشش رکھی ہے، آپ لاکھ ان سے جان چھڑائیں تو بھی آپ کو ان کی طرف جانا ہی پڑے گا، کیونکہ یہ رشتے خدا نے بنائے، آپ نے نہیں بنائے. جب میں پیدا ہوا تو میری پھپھی پہلے میں نے چکن لی بیٹھی سی، میں نہیں سی کیا گیا میری پھپھی نہیں ہوئے گی، نہیں. خدا نے کہا بھی آئے تیری پھپھی، مجھے پتہ نہیں تھا، میں کہا پھپھی پھپھی پھپھی. خدا نے سلیکٹ کی ہوئی تھی پھپھی. چاچا بھی خدا نے سلیکٹ کیا ہوا تھا، چاچا نہیں چاچے کتنے سارے تھے ہیں بھی کچھ، شکر ہے خدا کا. مقصد کہنے کا یہ تھا میں نے اپنے ماں باپ کی سلیکشن نہیں کی، میں نے اپنے بھائی بہنوں کی سلیکشن نہیں کی، میں نے اپنے رشتہ داروں کی سلیکشن نہیں کی، یہ سلیکشن آلریڈی خدا پہلے سے کر چکا تھا. تو ان رشتہ داروں سے آپ تنگ کیوں ہیں؟ یہ تو خدا نے آپ کو دیے ہیں، شکر گزاری کریں. آمین. دوست ہم خود بناتے ہیں، دوستوں کو آپ چھوڑ سکتے ہیں کیونکہ آپ نے خود بنایا، جا دبا نہ ملی بات ختم. وہ ایک دو باری فون کرتا سیدھ کٹ دینے اور کہتا جا تو بھی نہیں، وہ بھی ختم. رشتے نہیں ختم ہوتے. بڑے بڑے بھائیوں کو میں نے دیکھا پتھر رکھ لیتے دل پہ، اس کو دیکھ کے گلی سے مڑ جاتے ہیں، سلام دعا نہیں لیتے. جدو ماں مر گئی اب پیو مر گیا، پھر تسلی اسی سے مل کے ہوتی ہے کیونکہ بھائی ہے وہ، اس سے مل کے آنسو زیادہ نکلیں گے کیونکہ اصل میں خون تو وہی ہے. خدا نے ان رشتوں کے اندر کشش ایسی رکھی. میں نے بہت سے لوگوں کو دیکھا وہ نشہ کرتے تھے، جب ان کے گھر میں بیٹیاں پیدا ہوئی انہوں نے نشہ کرنا چھوڑ دیا. میرے ساتھ ایک بندہ کام کرتا تھا، صفائی کا کام کرتا تھا، شراب بڑی پیتا تھا. تو میں نے اس سے کہا کہ یار آج کل تو بڑا سیٹ آنا، بڑا ایکٹیو ہونا. کہندا بھائی صاحب خدا نے مینوں بیٹی دیتی ہے، میں سوچا کہ ہوں خدا نے مینوں دھی دیتی ہے، ہوں میں نہیں شراب پیوں. رشتے کی وجہ سے باپ کا اور بیٹی کا رشتہ ایسا، اس نے سوچا کہ بھائی جب میں بڑا ہوں گا میں شراب پی رہا ہوں گا، میری بیٹی مجھ سے پوچھے گی پاپا ہے کہ یہ تھوڑا جا مینوں بھی پیا. اس نے کہا نہیں یہ غلط ہے. اس سے پہلے کہ وہ نوبت آئے کہ میری بیٹی مجھ سے پوچھے کہ تھوڑا جا سیرپ شربت مینوں بھی دیو تو میں انہوں کی جواب داں گا، اس سے پہلے ہی میں وائنڈ اپ کروں. رشتے کیا چیز ہیں ہم انہیں سمجھ ہی نہیں پائے آج تک. وہی سمجھ پائے گا جو خدا کے کلام کو سمجھ رہا ہے، خدا کے کلام کو اوبے کر رہا ہے، خدا کے کلام میں چل رہا ہے. خدا اس کو دنائی دے گا کہ یہ تیرے رشتہ دار ہیں، تو نے ان کے ساتھ چلنا ہے، ان سے محبت کرنی ہے، ان کے لیے آنسو بہانے، یہ مصیبت کے اندر ہے، اس کی مدد کر. آمین. تو کامیابی تو یہ ہے کہ آپ اپنی زندگی میں جو لوگ آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، خواہ وہ آپ کے دوست ہیں، خواہ وہ آپ کی بیوی ہے، بچے ہیں، رشتہ دار ہیں، عزیز ہیں، آپ ان کے ساتھ محبت کے ساتھ چلیں، خدا کے ساتھ محبت کریں، خدا کو آنر کریں. آپ آلریڈی سب کو آنر کرنا شروع کر دیں گے، آٹومیٹکلی سب کو آنر کریں گے آپ. خدا کا کلام کیا کرتا ہے جی؟ ہمارے اندر ایمان پیدا کرتا ہے. رومیو کے خط کے اندر لکھا ہے 10ویں باب کی 17ویں آیت میں، پس ایمان سننے سے پیدا ہوتا اور سننا مسیح کے. ایمان وہ چیز ہے جس کے بغیر آپ خدا کو پسند نہیں آ سکتے. عبرانیوں کے خط میں لکھا بغیر ایمان کے اس کو پسند آنا ناممکن. تو اگر ہمارے اندر ایمان ہے ہی نہیں ہم خدا کو کیسے پسند آئیں گے؟ یہ خود خدا کہہ رہا ہے اپنے کلام میں کہ بغیر ایمان کے ہم اس کو پسند نہیں آ سکتے. اور ایمان پیدا کیسے ہوتا ہے؟ فلمیں دیکھنے سے، گانے سننے سے، ایپ جوئیاں کرنے سے، چغلیاں کرنے سے، شاپنگ کرنے سے، کھانے کھانے سے، سونے سے، چھت پہ ٹہلنے سے، دن چ 4 باری نہان نال ایمان نہیں پیدا ہونا. کئی بندہ کہتا ہے میں ایک دن میں 4 دفعہ نہاتا ہوں پائسا. میں نے کہا بہت اچھا. اور کلام کتنی دفعہ پڑھتے ہیں؟ ہے کلام نہیں میں پڑھتا. کیا ہے ہماری لائف؟ ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے. جو شخص کلام نہیں پڑھ رہا اور کلام نہیں سن رہا وہ یہ بھول جائے کہ اس کے پاس ایمان ہے. اس کے پاس ایمان نہیں ہے، اور جب اس کے پاس ایمان نہیں ہے تو وہ خدا کا پسندیدہ نہیں ہے. وہ شخص سے بھرا ہوا ہے، اور جو شخص سے بھرا ہوا ہے وہ سمندر کی لہروں کی مانند ہے. یعقوب کے خط کی تعلیم کے مطابق سمندر کی لہریں آتی ہیں چلی جاتی ہیں، آتی ہیں چلی جاتی ہیں. لکھا ہے وہ سمندر کی لہروں کی مانند ہے، وہ خدا سے کچھ لینے کی توقع نہیں کر سکتا، اسے خدا سے کچھ نہیں ملے گا. یہ تلخ حقیقت ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں میرے پاس بڑا ایمان ہے. جی بڑا ایمان ہے یہ تو بھائی صاحب آئے ہیں. وہی کلام تو نے کبھی پڑھا نہیں، کلام تو نے کبھی سنا نہیں، تو ایمان تیرے سے کتوں آ گئی؟ تو اپنا ڈنگ ٹپانا ہے، سیدھے معاملے میں اپنا کام نکالنے کے لیے آیا کہ پادری دعا کرے میری جان چھوٹے رسولی، اور رسولی نکل گئی تو پھر آپ ہی نکل گئے. جو بندہ کلام سنتا ہے، کلام پڑھتا ہے، ایمان اسی کے اندر ہے اور وہی اس کو آپریٹ کر سکتا ہے. اور جو شخص کلام نہیں پڑھتا اس کو شیطان کہتا ہے تیرے اندر بہت ایمان ہے، تیرے اندر بہت ایمان ہے. شیطان بھی جھوٹا ہے اور وہ شخص جھوٹ کا ماننے والا ہے. ایک چیز کو بائبل ڈیفائن کرے کہ ایمان آتا ہی اسی سورس سے اور کسی سورس سے آتا ہی نہیں. تو جب آپ نے اس سورس کو ہی بند کر رکھا ہے، اس کو آپریٹ ہی نہیں آپ کر رہے، تو ایمان کہاں سے آئے گا؟ جب ایمان ہی نہیں آئے گا تو ہماری لائف تو ڈسٹرب ہی رہے گی.
ہم خدا سے کچھ مانگنے کے قابل ہی نہیں ہیں، مانگ بھی لیتے ہیں تو وہ ملے گا نہیں، کیونکہ ایمان ہمارے اندر ہے ہی نہیں۔ کیا یہ مشکل باتیں؟ یہ بہت مشکل باتیں ہیں جو آپ کو سمجھ نہیں آ رہی، ایزی ہیں، سمجھ آ رہی؟ شکر۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ اپنی لائف کو خدا کے کلام میں دیکھیں، خدا کے کلام میں لے کر آگے بڑھیں۔ محض ایسا نہیں ہے کہ آپ صبح آفس جاتے ہیں اور ایک زبور پڑھ کے چلے جاتے ہیں۔ آپ کہتے ہیں جی میں ڈیلی ایک زبور پڑھ کے جاتا ہوں، میں ڈیلی یوحنا کی ایک انجیل میں سے ایک چیپٹر پڑھ کے جاتا ہوں، اس سے کیا فرق پڑے گا؟ پڑھ لیا اور شام تک کیا دفتر جاتے جاتے بھول گیا میں کی پڑھ کے آئے۔ اس کی ریزن ہے بس ایک روٹین ہے، چلو یار بائبل پڑھ لیتے ہیں، چلو یار 5 منٹ کی دعا کر لیتے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ کبھی آپ اپنے بچوں کو یا اپنی بیوی کو کہتے ہیں صرف 5 منٹ گال کریں، بس 5 منٹ۔ 5 منٹ میں کیا ہوتا ہے؟ جب آپ کام سے آتے ہیں بیوی آپ کو 5 منٹ میں سب کچھ بتا سکتی کیا آج کی ہوا ایسا؟ بتائیں مجھے، نہیں بتا سکتی۔ ایک شوہر اس کو 5 منٹ میں نہیں بتا سکتا کہ آج کیا کچھ ہوا میرے ساتھ، نہیں بتا سکتا۔ خدا کے ساتھ ہمارا تعلق صرف 5 منٹ کا ہے، تو کیا اس سے ہمیں فیض ملے گا؟ کیا ہم حاصل کریں؟ خدا کا کلام پڑھنے والا شخص مطمئن ہے، اس کی لائف کے اندر اطمینان ہے۔ کیسی خوبصورت بات ہے، آج دنیا اطمینان کی تلاش میں ہے۔ زبور 119 اس کی آیت نمبر 165، تیری شریعت سے محبت رکھنے والے مطمئن ہیں، ان کے لیے ٹھوکر کھانے کا کوئی موقع نہیں۔ جو شخص خدا کا کلام ڈیلی پڑھتا ہے وہ پیس کے اندر ہے، اطمینان کے اندر ہے، سکون اس کے اندر ہے۔ حالات اس کے اگینسٹ ہیں لیکن وہ سکون سے بیٹھا ہوا ہے، کیونکہ اسے پتا ہے کہ خدا میرے ساتھ۔ میں ان دنوں رینہارڈ بونکی ایک زبردست خدا کا خادم ہے، اس کی بایوگرافی پڑھ رہا ہوں، اور وہ بہت موٹی کتاب ہے، اور وہ بندہ بھی موٹا تازہ ہی ہے ایمان کے لحاظ سے، تقریباً 80-85 سال اب اس کی عمر ہے، لیکن خدا نے اس شخص کے وسیلہ سے پورے افریقہ کو شیک کیا ہے، فقط ایک آدمی کے ذریعے۔ اس کے ایک کروسیڈ کے اندر 25-25 لاکھ لوگ ایک عبادت کے اندر عبادت ٹینٹ کرتے ہیں، اور دنیا کا سب سے بڑا مائک ساؤنڈ اس شخص نے یوز کیا۔ خدا کے کلام میں جو لوگ رہتے ہیں وہ مطمئن رہتے ہیں، اور وہ کہتا ہے کہ 2nd ورلڈ وار میں 5 سال کا تھا، اور وہ جرمنی کا رہنے والا، اور جرمنی بری طرح سے شکست کھائی تھی رشیا سے، اور رشیا کی ٹروپس جب اندر آ رہی تھی تو اس کا باپ رینہارڈ بونکی کا باپ جو تھا وہ فوجی تھا، وہ اپنی بیوی کو بتانے کے لیے آیا کہ ہماری فوجیں پسپا ہو گئی ہیں، تم بچوں کو لے کے بھاگو یہاں سے۔ 6 بہن بھائی، چھوٹے سب سے چھوٹا یہ تھا، اس سے چھوٹی ایک بہن تھی 3 سال کی، اور یہ 5 سال کا تھا، اور وہ کہتا ہمیں اس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ہمارا باپ ہمیں کیا کہنے یار۔ اس نے کہا ہماری ماں رونے لگی کہ میں 6 بچوں کو لے کر رات کے پہر میں کہاں جاؤں گی، اور بمبارٹمنٹ ہو رہی ہے، جہاز اڑ رہے ہیں، گولیاں چل رہی ہیں، اور شور ہے، لوگ بھاگ رہے ہیں۔ اور وہ عورت اپنی ایک ہمسائی کے ساتھ، اس کے بھی 3 بچے تھے اور 6 بچے اس کے تھے، 9 بچے لے کے یہ 2 عورتیں نکلتی ہیں رات کے پہروں میں، اور کوئی سواری نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، لیکن وہ عورتیں ایماندار تھیں، خدا پہ بلیو کرنے والی تھی، اور انہوں نے دعا کی، انہوں نے کہا خداوند ہماری مدد کر، ہماری مدد کر۔ ان 9 بچوں کو، اور فیبرری کا مہینہ جہاں برف گرتی ہے جرمنی اور رشیا میں، شدید ٹھنڈ ہوتی، اور چھوٹے چھوٹے بچے، انہوں نے ان کو اٹھایا ہوا، سامان بھی اٹھایا ہوا، کوئی بندہ ان کے پاس نہیں ہے، لیکن خدا کا کلام ان کے اندر، آمین۔ اور اس سرد رات کے اندر انہوں نے دعا کی کہ خداوند مدد کر، اور پیچھے سے ایک کسان ایک ویگن میں آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ بہنوں تم اپنا سامان رکھو، میں تمہیں لفٹ دیتا ہوں۔ اس کی ویگن بڑی چھکڑا تھی، وزن پڑنے سے وہ اور بیٹھ گئی، لیکن پھر بھی وہ شخص انہیں ایک ایسی جگہ پر لے گیا جہاں پر اور لوگ بھی جا رہے تھے، وہ اس قافلے میں شامل ہو گئے، آمین۔ جب آپ کی زندگی میں پریشانیاں آتی ہیں، مصیبتیں آتی ہیں، کیا آپ خدا کے کلام سے اس طرح بھرے ہوئے ہیں کہ خدا کا کلام نکل کے باہر آتا ہے اور وہ آپ کو اطمینان دیتا ہے، سکون دیتا ہے کہ بیٹی گھبرا نہ، میں تیرے ساتھ ہوں۔ ہم تو اتنے پریشان ہو جاتے ہیں، ہماری نیندیں اڑ جاتی ہیں، کیونکہ خدا کے ساتھ ہم اس طرح سے جڑے ہوئے نہیں، لیکن وہ شخص جو خدا کے کلام کے ساتھ جڑا ہے مطمئن رہتا ہے۔ خدا کا کلام گناہ سے بچاتا ہے۔ زبور 119 اس کی 11ویں آیت، میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا۔ کیا کر لیا جی؟ میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا تاکہ تیرے خلاف گناہ نہ کرے۔ گناہ ہماری زندگی کو تباہ کر دیتا ہے، لیکن وہ شخص جو خدا کے کلام میں چلتا ہے وہ گناہ سے بچا رہتا ہے۔ یوسف کی زندگی سے آپ واقف ہیں، اس عورت نے اس کو کس طرح سے بہلانے کی، پھسلانے کی کوشش کی، اس کو گمراہ کرنا چاہا، لیکن وہ شخص خدا کے خوف میں چلتا ہے، وہ غالب آ گیا اس آزمائش پہ۔ کیا میں اور آپ جب گناہ ہمارے سامنے آتا ہے ہم اس پر غالب آتے ہیں، گناہ سے مغلوب ہو جاتے ہیں؟ اس لیے بہت ضروری ہے کہ آپ اپنی زندگی میں ڈیلی خدا کے کلام کے ساتھ وقت گزاریں۔ آپ باہر ہوں، اندر ہوں، سوچیں کہ آج میں نے کیا پڑھا تھا، آج میں نے کیا پڑھا تھا، آج میں نے کیا پڑھا تھا، اس کو اپنے ذہن میں ریوائز کریں۔ خدا سے کہیں خداوند اس آیت کو میرے لیے کھول، اس کو میرے ایمان کا حصہ بناؤ۔ جیسے ہم کھانے کو ہضم کرتے ہیں اسی طرح اس کلام کو بھی ہضم کریں، تاکہ یہ آپ کی روح میں جذب ہو جائے اور آپ کو ایمان پرووائڈ کرے۔ خدا کا کلام آزادی بخشتا ہے۔ یوحنا کی انجیل اس کا 8واں باب اس کی 32ویں آیت، اور سچائی سے واقف ہوگی اور سچائی تم کو آزاد کرے گی۔ آج بہت سے لوگ باؤنڈیج کے اندر ہیں،
खौफ का बाउंडेज, कर्जे का बाउंडेज, गुनाह का बाउंडेज, फिक्रें, परेशानियां, बीमारियां, मुश्किलें, मुसीबतें, आफतें उनकी लाइफ के अंदर हैं। लेकिन वो लोग जो सच्चाई से वाकिफ होते हैं, सच्चाई उन्हें आजाद करती। सच्चाई क्या है? सच्चाई यीशु मसीह है। आमीन। राह, हक और जिंदगी मैं हूं। हक क्या है? ट्रुथ। सच्चाई क्या है? ये भी ट्रुथ है। तो यीशु मसीह सच्चाई है। जो बंदा यीशु मसीह से वाकिफ होता है, यीशु मसीह से आगाही हासिल करता है, यीशु मसीह उसको आजाद कर देता है, फिक्रों से आजाद कर देता है। जिंदगी की फिक्रें तो कभी खत्म नहीं होंगी, जरूरतें कभी खत्म होती हैं किसी इंसान की। आपने अभी खाना खा लिया शाम को, फिर उसी खाना कि नहीं खाना, हुण भिंडियां खा लो, शाम को करेले, फिक्रें तो हैं। नाश्ता कर लिया, आप दोपहर को क्या खाएंगे? दोपहर में रोटी खा रहे, शाम को की खाना, कल क्या करें? फिक्र ही फिक्र। लेकिन इन फिक्रों से आजाद कौन करेगा? यीशु, क्योंकि वो आपकी फिक्रें खुद उठा लेगा। आमीन। पतरस अपने खत में तालीम देता है, अपनी फिक्र उस पर डाल दो क्योंकि उसको तुम्हारी। यीशु जब आता है, यीशु आपकी फिक्रें खुद ले लेता है। हमारी जिंदगी में यीशु नहीं है, इसलिए सारी वो अम्मा जी की कहानी बताता हूं ना मैं अक्सर। एक पगडंडी पे चली जा रही थी एक औरत बुजुर्ग, तो उसके सर पे बहुत बड़ा तोड़ा था, उसमें सामान था। तो पीछे से एक लड़का बैलगाड़ी पे जा रहा, उन्होंने कहा अम्मा जी आ जाओ, बह जाओ, तुसी कित्थे चले हो? कहती पुत्र सामने पिंड से चली हैं। कहता मैं भी उत्थे ही चला, तुसी बह जाओ, बह जाओ। और वो बैठ गई और वो गीत गाता रहा, प्रस्तिश करता रहा, वो अपनी धुन में लगा रहा। थोड़ी देर के बाद उसने देखा कि अम्मा जी का सांस उखड़ जाए। ये क्या? पीछे मुड़ के देखा तो अम्मा जी ने पंड सिर पे रखी, बैठी बैलगाड़ी में उसके हुई है, लेकिन सर के ऊपर अपने तोड़ा अभी भी रखा हुआ। उन्होंने कहा अम्मा जी तोड़ा तो थले रखो। कहते पुत्र मैं आकर तेरी बैलगाड़ी तो बोला भार ही ना पाए। हम भी यीशु में आ तो गए हैं, लेकिन फिक्रें हमारे सर पे अभी हैं, हमने अपनी फिक्रें यीशु को नहीं दी। समझ आई बात? और आखिरी बात, खुदा अपने कलाम के जरिए से शिफा देता है। प्रेज जीसस, हालेलुया। ज़बूर 107 उसकी 20वीं आयत, वो अपना कलाम नाजिल फरमाकर उनको शिफा देता और उनको उनकी हलाकत से बचाता है। आमीन। खुदा अपने कलाम से हमें बचा लेता है कि हम हलाक ना हो, वो हमें गाइड कर देता है, हमें शिफा मिल जाती है। मैं आपको बताऊं कि मेरी जिंदगी के अंदर एक ऐसा हादसा हुआ। मैं ड्राई पोर्ट पे काम कर रहा था, कंटेनर खुला हुआ था और उसमें से सामान निकाल के हम इंस्पेक्टर को गिनती करवा रहे थे। बहुत से मजदूर लगे हुए थे। एक मजदूर छत पे गया ऊपर से, उसने सरिये के साथ दरवाजे को एक साइड से खोल के फंसाना था ताकि मजदूरों को सामान निकालने में मुश्किल ना हो। और उसने मुझे कहा कि जी आप जरा पैर रखें नीचे। मैंने इस तरह से पैर रखा डब्बे के ऊपर और दरवाजे को थोड़ी सी टेक दी अपनी टांग से। उसने क्या किया, मेरा भी ध्यान नीचे मजदूरों की तरफ लग गया और उसका ध्यान मेरी तरफ ना रहा। उसने मेरी टांग पे जंप मार दी और मेरा जो नी कैप था वो अपनी जगह से सिरक गया और मैं उसी जगह पे गिर गया और इतनी तकलीफ मुझे हुई और मेरे से उठा ना गया दोबारा। और मुझे उठा के उन्होंने कुर्सी पे बिठा दिया और मेरा बॉस मुझे कहने लगा कि भाई तू ऑफिस चला जा। मैं कहा सर जी मेरे को तो पैर नहीं चुकिया जा रहा, मैं सीधा घर ही जाना। समझे थे? फिर जो सट लग जाए फिर सीधा ही घर। लेकिन घर आके भी मुझे सुकून ना मिला, दर्द, तकलीफ, परेशानी और मेरा घुटना सूज गया बहुत ज़्यादा। तो मैंने कहा खुदा ये क्या हो गया? और जब मैं डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर ने मेरा एक्सरा किया, उसने कहा कि सर आपका जो नी कैप है समझ लें कि वो टूट गया है, उतर गया अपनी जगह से, वापस नहीं आ सकता। उसने उसको प्रेस किया, उसने कहा इसमें सोजिश इतनी ज़्यादा हो चुकी है कि ये वापस नहीं आएगा, ये एक साइड पे चला गया है और इसके लिए आपको ऑपरेट करवाना पड़ेगा। आप किसी स्पेशलिस्ट के पास जाएं, ये तकरीबन 1.5 से 2 लाख रुपए का खर्चा है। मैं कहा है वाकई भी सही कह रहे। मैंने दुआ की, मैं कहा मेहरबानी कर, मैं कितों ले आवा 1.5-2 लाख। और गाली मार्केट में कलाम सुनाने के लिए जाता था मैं संडे को, और सब लोगों को मैं कहता था आप चढ़ जाए ऊपर, और मैं एंड पे चढ़ता था सीढ़ियां पकड़ पकड़ के और वो उसी ग्रिल पकड़ पकड़ के। लेकिन मैं उसी तकलीफ में कलाम सुनाता रहा हूं। मैंने कई संडे उस तकलीफ में कलाम सुनाया और एक दिन मैं वहां पर शुक्रगुजारी पे कलाम सुना रहा था और उस शुक्रगुजारी के कलाम सुनाते दौरान ही खुदा ने मेरे घुटने को उसकी जगह पे वापस ले लिया। अब तक उसके अंदर कभी दोबारा दर्द नहीं। खुदा अपने कलाम को नाजिल फरमा के शिफा देता है। मैंने आपको प्रैक्टिकल बताया, मेरी लाइफ में हुआ। खुदा आपकी जिंदगी में भी बरकत लाना चाहता है, खुदा आपकी जिंदगी को ब्लेस करना चाहता है, लेकिन इसके लिए रहनुमाई लें खुदा के कलाम से। इसको अपनी सोचों पर मुसल्लत कर लें, इसको अपने ज़हन में चस्पा कर लें, इसको अपने दिल में महफूज कर लें, क्योंकि ये दुनिया की वो वाहिद उत्तम चीज है जो आपको गाइड करेगी। ये दुनिया बनी ही खुदा के कलाम से है, ये दुनिया कायम भी खुदा के कलाम ही से है, और आप भी अगर आगे बढ़ सकते हैं तो फकत खुदा का कलाम आपको गाइड कर सकता है। अपनी आंखों को बंद कीजिए और हम सब दुआ मांगेंगे। ए आसमानी बाप, लश्करों के खुदा, तेरे शुक्रगुजार हैं कि तूने आज हमसे कलाम किया, तूने आज एक मरतबा फिर
ہمیں اپنے کلام کی اہمیت سے روشناس کروایا۔ خداوند ہم سب اپنے آپ کو تیرے تابع کرتے ہیں، جتنے بھی یہاں پر ہیں، بچے ہیں، جوان ہیں، بزرگ ہیں، ہم سب کو برکت دے۔ اور خداوند ہمیں اپنے کلام کو پڑھنے، اس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنے، اس پر غور کرنے، اس پر عمل کرنے کا شرف عنایت کرنے۔ اور خداوند وہ تمام بہن بھائی جو اس کلام کو فیس بک پر، یوٹیوب پر یا واٹس ایپ کے تھرو سنیں گے، ان سب پر، ان کے گھرانوں پر، ان کی زندگیوں پر تیری برکت کو کلیم کرتے ہیں۔ یسوع مسیح کے نام سے خداوند، تیرے یسوع نام سے ان زندگیوں کے اندر معجزات رونما ہوں، ہر قسم کا جوا اور بندھن ٹوٹ جائے یسوع کے نام سے، اور تیرے لوگ باعث برکت ہوں یسوع کے زندہ، قادر، ابدی اور جلالی نام کے وسیلے سے، آمین۔ گاڈ بلیس یو جی۔